اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي। अब अल्लाह ने अपनी जो सिफात बयान की हैं वो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला, तो इसमें डरने का तो कोई, फिर डरें क्यों भाई? जब अल्लाह रहम करने वाला है, कैसी रहमत है? हदीस में आता है कि जब अल्लाह ने इस कायनात को बनाया, देखो जब भी कोई नया मुल्क बनता है तो एक कानून बनता है ना, दस्तूर बनता है, आइन बनता है, क्या ख्याल है? क्या हो गया भाई, ऐसा होता है कि नहीं होता? जब भी कोई नई रियासत वजूद में आती है तो कानून बनता है कि भाई इस रियासत में इस आइन के तहत सबसे पहले ये लिखा जाता है ये एक लिबरल हुकूमत होगी या मजहबी हुकूमत होगी, क्या ख्याल है? जमहूरी तर्ज पे होगा या आमरियत इसमें रहेगी, बादशाहत है या जमहूरियत है, सब चीज़ें तय हो जाती हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अव्वलु मा खलकल्लाहुल कलम, जब अल्लाह ने इस कायनात को बनाया ना, तो कायनात बनाने के बाद अब इसके लिए आइन लिखना था, अल्लाह ने आइन तैयार करना था ना, एक लॉ कि क्या क्या किस उसूल के तहत इस कायनात को मैं चलाऊंगा। तो लिखने के लिए सबसे पहले क्या चाहिए? कलम। ये हमें समझाने के लिए मिसालें दी गई हैं। तो अव्वलु मा खलकल्लाहुल कलम, अल्लाह ने सबसे पहली चीज़ क्या बनाई? कलम। अब ये दस्तूर, अब अल्लाह को इलेक्शन कराने की ज़रूरत नहीं है, सेनेट से मंजूर कराने की ज़रूरत नहीं है, खुद ही अल्लाह ने अपने लिए आइन बनाया जिस आइन का अल्लाह पाबंद होगा। अजीब, देखो यानी अल्लाह दस्तूर लिख रहे हैं किसके लिए? अपने आप को पाबंद करने के लिए, खुद अल्लाह अपने आप को पाबंद करने के, मैं इन उसूलों का पाबंद रहूंगा। ये ताबीरात हैं। फरमाया सबसे पहली चीज जो अल्लाह ने इस कलम से लिखी है, सबसे पहली चीज बनाई कलम, और उससे क्या लिखा? सबसे पहला लफ्ज जो अल्लाह ने लिखा है, सबकत सबकत रहमती अला गजबी, कि मेरी रहमत मेरे गुस्से पर गालिब रहेगी, मेरी रहमत मेरे गुस्से पर, यानी उसूल क़यामत तक के लिए अल्लाह ने हमेशा के लिए बना दिया। क्या मतलब? रहमत की कोई रीज़न नहीं होगी, बात आ रही है समझ में? गालिब का मतलब यही है ना भाई, गुस्से के मौके पे गुस्सा आएगा, सबको आता है, अल्लाह को भी गज़ब आएगा गज़ब के मौके पे, लेकिन रहमत गालिब रहेगा। क्या मतलब? रहमत किसी रीज़न की मोहताज, यानी किसी पे तर्स खाऊंगा, रहम करूंगा, उसका कोई सबब, यानी ज़रूरी नहीं कि किसी ने कुछ अच्छा किया हो तो मैं उस पर रहम करूं, वैसे ही रहम करूंगा। और गज़ब पर रहमत गालिब का मतलब बाज़ दफ़ा ऐसा भी होगा कि एक पहलू इसका तकाजा करता है कि इस पर रहम किया जाए, और एक पहलू से देखा जाए तो इस पर यह गज़ब का मुस्तहिक है, तो रहमत वाले पहलू को ऐसे मौके पर क्या कर दूंगा? बोलो भाई, गालिब। रहमत वाले पहलू को क्या कर दूंगा? गालिब। तो ये नहीं कहा कि मेरे अंदर गजब ही नहीं है, गजब कभी फिर तो जहन्नम ही ना बनाता अल्लाह ताला, नाफरमानों को कभी सजा देता ही नहीं। क्या मतलब? रहमत के आसार ज्यादा मुरतब होंगे, मुआफ करने का उनसर ज्यादा रहेगा, सजा देने का उनसर खत्म नहीं होगा, कम होगा। तभी देखो कुरान में आता है वयाफुअन कसीर, फरमाया बहुत सारी मुसीबतें तुम्हारी बदामालियों की वजह से आती हैं, लेकिन साथ साथ ये भी बता दिया वयाफुअन कसीर, सारी बदामालियों की सज़ा मैं नहीं देता, बहुत सारी खताएं क्या करता हूँ? माफ़ करता हूँ, याफू मिटा देता हूँ। हमें तो बहुत थोड़ी गलतियों की सज़ा मिल रही होती है, उस पर हम इतना चीख रहे होते हैं, सब गलतियों की मिलना शुरू हो जाए तो किसी काबिल ही न रहें। ज़्यादातर क्या कर रहा हूँ? माफ़, और वो भी बगैर, यानी बगैर वजह के, और अगर माफ़ी की वजह हो, यानी गलती करके तौबा कर ली, फिर ये अल्लाह ने अपने ऊपर लिख दिया है कि तौबा करने वाले को क्या करूँगा। आइन में क्या लिखा है अल्लाह ने? जो तौबा करेगा तो अपने ऊपर माफ़ी को क्या कर लिया अल्लाह ने? वाजिब, तौबा को वाजिब कर लिया। 99 साल तक कोई गुनाहों में मुब्तला रहे, 99 साल में उस काफिर को ख्याल आया आज मैं तौबा करके इस्लाम की तरफ आता हूँ, आज मैं गुनाहों से तौबा करता हूँ, तो उसके आने में तो देर हो सकती है, अल्लाह के माफ़ करने में देर नहीं हो सकती। कैसे अजीब अल्फाज हैं हदीस के, या इबादी लौ बलगत ज़ुनूबुका अनान अस्समा थुम्मा अस्तग़फिरूनी लगफरतु लकुम वला उबाली। ये ला उबाली के अल्फाज बड़े अजीब हैं। नबी ने फरमाया कि अल्लाह ताला कहते हैं कि ऐ मेरे बंदो, अगर तुम गुनाह कर करके ज़मीन और आसमान के खला को पुर कर दो, भर दिया तुमने गुनाहों से,
اب سچے دل سے توبہ کر رہے ہو، اے اللہ اب سے اپنی زندگی کیا کر رہا ہوں میں؟ توبہ کا مطلب یہ نہیں استغفار کی تسبیح ہو، یا اللہ اب جو کچھ ہو چکا معاف کر دے، آئندہ نہیں کروں گا. یہ اس جذبے سے جو توبہ کرے گا تو فرمایا معاف کر دوں گا، بس اتنا کافی ہونا چاہیے نا بھائی، بات مکمل ہو گئی. اللہ نے اصول بیان کر دیا کہ اگر زمین آسمان کے خلا کو بھر دیا گناہوں سے، توبہ کر لی تو کیا کر دوں گا؟ معاف. ختم ہو گئی بھائی، ہمیں اصول سمجھ میں آ گیا بھائی، توبہ کا دروازہ موت تک کھلا ہوا ہے، ختم. آگے اللہ کو یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی؟ والا ابالی، معاف کرنے میں کسی کی پرواہ نہیں کروں، یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی؟ بہت مشکل ہے سمجھانا بھائی. اس الفاظ کا بظاہر کوئی تک بنتا ہے بھائی؟ اللہ کو کیا ضرورت کسی کی پرواہ کی، اور کون ہے؟ اصل بات یہ کہ ممکن ہے بہت سے نیک لوگوں کو اعتراض ہو کہ اللہ ہم 20 سال سے، شروع سے ہم نیک ہیں، یہ کمبخت 90 سال تک عیاشی کرتا رہا ہے، اب آ رہا ہے، اب یہ بھی جنت میں، ہم بھی جنت میں، یہ کیا بات ہو بھائی؟ ممکن ہے فرشتوں کو اعتراض ہو، اے اللہ یہ کیا، یہ تو دو لفظ توبہ کے تو ہر آدمی بول سکتا ہے بڑے آرام سے بیٹھے بیٹھے، ہیں بھائی. مثال کے طور پر ابھی جو کیسز چل رہے ہیں مختلف ہمارے سیاستدانوں پہ، اگر وہ کہتے ہیں ہم معافی مانگتے ہیں قوم کے سامنے، قوم چھوڑے گی، بولے یا بھائی اتنے پیسے کھا گئے ہیں، قوم یہ بولے گی نا بھائی یہ کیا مسئلہ ہے، ایسے کیسے معاف کر دیں، کیا خیال ہے بھائی؟ یا کسی نے اور جرائم کیے ہوں، بہت سارے کیسز چل رہے ہوں، وہ دو لفظ بولے معاف کر دو، تو عجیب بات ہے کہ معافی مانگنے کے لیے بھی یہ لوگ تیار نہیں ہوتے. تو لیکن اللہ کیا کہہ رہے ہیں کہ زمین اور آسمان کے خلا کو بھر دیا ہو گناہ، تھک گیا ہو گناہ کر کر کے، اور پھر مجھ سے معافی مانگے. معافی کا وہ مطلب جو میں بیان کر رہا ہوں، آئندہ نہیں کروں گا، بس اب میری زندگی، بولو بھائی، چینج، ختم، اب میں چینج ہو رہا ہوں. تو اللہ فرماتے ہیں اصول کیا ہے؟ معاف کروں گا اور کسی کی پرواہ، کسی مولوی کی پرواہ نہیں. مولوی بولیں گے، مولوی صاحب بولیں گے، اللہ ہم بچپن سے نماز پڑھتے آ رہے ہیں، یہ بھی کمبخت ابھی آیا ہے بھائی اس کو بھی تو معاف کر رہا ہے، وہ اتنے لوگوں کو اس نے قتل کر دیا، یہ 99 انسانوں کے قاتل نے توبہ کی تھی نا، اب وہ مقتول کہہ سکتے ہیں اللہ ہمیں تو مروا دیا صحیح ہے نا، اس نے ہمیں مار دیا سب کو. 100 راہب کہے گا کہ میں نے اس کو بولا تھا کہ توبہ نہیں ہو سکتی، سینچری پوری کر کے اس نے مجھے بھی قتل کر دیا. وہ حدیث میں واقعہ آتا ہے نا، ایک 99 انسانوں کو ایک شخص نے قتل کیا، تو ایک راہب کے پاس گیا، ایک بزرگ کے پاس گیا، کہنے لگا میں نے 99 کو قتل کیا، کیا میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ اس نے کہا نہیں ہو سکتی. اس نے کہا چلو پھر سینچری پوری کرو یار، 99 کا تو کوئی حساب بنتا ہی نہیں ہے، جب جانا ہی جہنم میں ہے تو کچھ کر کے تو جاؤ نا. راہب کو بھی مار دیا ٹھیک ہے نا، 100 آدمی قتل کر دیے. پھر کسی عالم کے پاس گیا، بھائی میں نے 100 انسانوں کا قتل کیا، کیا میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ اس عالم نے کہا کیوں نہیں ہو سکتی بھائی، اللہ سے معافی مانگ رہے ہو، اللہ معاف کرنے والا ہے، توبہ کرو. وہ عالم تھے نا، علم تھا ان کے پاس، ان کو پتا تھا کہ اگر میں نے بول دیا تو 101 ہو جائیں گے کیا ہو جائیں گے؟ 101 ہو جائیں گے. اور یہ بھی اللہ سے بھی ڈر تھا ان کو. تو فرمایا اللہ ابالی، اللہ کہتے ہیں مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے، کیونکہ یغفر لمن یشاء، میں کوئی جمہوری طرز کا حاکم نہیں ہوں کہ الیکشن سے مجھے سلیکٹ کیا ہو، مجھے مخلوق کے سامنے جواب دینا ہو کہ بھائی کیوں، اصل میں اس کی وجہ یہ تھی کہ دیکھو نا ایکچولی اگر ہم اس طرح سے معافی کا آپشن نہ رکھیں تو پھر تو کوئی توبہ کرے گا ہی نہیں، اس لیے ایکچولی اس میں نہ نہ. اللہ فرماتے ہیں مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، میں خدا ہوں، تمہارے مشورے سے میں خدا نہیں بنا، ٹھیک ہے نا. تو میں نے شروع میں لکھ دیا تھا کہ میری رحمت میرے غصے پہ غالب. یہ تمہاری اسمبلی نہیں ہے کہ ہر تھوڑے دن میں آئین چینج ہو رہا ہے، 73 کے آئین کے تناظر میں کچھ اور تھا اور 75 کے آئین کے تناظر میں، تو یہ اسمبلی تھوڑی ہے. میں نے شروع میں ہی بات لکھ دی تھی میری رحمت میرے غصے پہ غالب، تو جب تک یہ قتل کر رہا تھا میرا غصہ تھا، اب چونکہ میری طرف آ رہا ہے تو رحمت و غصے کو کچل کے فنا کر دے گی، رحمت غالب آئے گی، کیونکہ یہ لکھ دیا ہے میں نے آئین میں، سب سے پہلے میں نے قلم بنا کے جو چیز سب سے پہلے لکھی تھی، جو سب سے پہلے منظور ہوا قانون، اسی کو میں اگر خلاف ورزی شروع کر دوں تو یہ کیسی بات ہوئی؟ تو لا ابالی، کسی کی پرواہ نہیں کروں. تو لیکن یاد رکھو، توبہ کا دروازہ تو کھلا ہوا ہے، لیکن توبہ کی توفیق بسا اوقات سلب ہو جاتی ہے گناہ کر کر کے. توبہ میں تاخیر نہ کیا کرو اس چکر میں کہ ہم بھی جب 99 کے ہو جائیں گے تو ہم بھی توبہ کر لیں گے، کیونکہ 99 تک پہنچنے کا یقین نہیں ہے، کچھ پتہ نہیں کب موت آ جائے. اور دوسری بات یہ کہ ضروری نہیں کہ ہمیشہ توبہ کا جذبہ بھی پیدا ہو، ابھی اگر جذبہ ہے یہ جذبہ ضروری نہیں کہ برقرار رہے.
لوگ ایمان کے ڈاکے دار بیٹھے ہوئے ہیں جو آپ کا ایمان سلب کر لیں گے، آپ کو توبہ کی اہمیت ہی دل سے ختم ہو جائے گی. بعض دفعہ دل گناہوں میں اتنا مست ہو جاتا ہے کہ انسان توبہ کا تصور ہی، تبھی بوڑھوں میں توبہ کا ریشو کم ہوتا ہے، جوانوں میں زیادہ ہوتا ہے. یقین نہ آئے تو دیکھ لو سروے کر کے، بوڑھے لوگ اسلام کم قبول کرتے ہیں، جوانوں میں اسلام قبول کرنے کا ریشو زیادہ ہے. حالانکہ جوانی میں جو بوڑھا، جوانی میں جو غیر مسلم اسلام لا رہا ہے اس کی عیاشیاں چھوٹ رہی ہیں. کیا خیال ہے؟ بوڑھے کے لیے تو اسلام آسان ہے نا بھائی، جو کفر کی حالت میں آپ نے عیاشیاں کی بڑھاپے میں تو اب وہ عیاشیاں نہیں ہو سکتی. اب اسلام لانے میں کیا جا رہا ہے؟ صرف کلمہ پڑھو پھر بھی نہیں پڑھتے ہو. بڑھاپے میں اسلام لانا آسان ہے مگر اسلام لانے کا ریشو کم ہے. اس سے پتہ چلتا ہے دیکھنے میں آسان ہے، حقیقت میں آسان نہیں ہے، کیونکہ قوت فیصلہ ختم ہو جاتی ہے. جوانی میں عیاشی آسان ہے مگر توبہ بھی بظاہر مشکل ہے، مگر حقیقت میں کیا ہے؟ آسان. اس کی ایک سائنٹیفک لاجک بھی ہے. وہ لاجک یہ ہے کہ انسان جب جوان ہوتا ہے تو گناہ کی طرف جیسے اس کی رغبت بہت زیادہ ہوتی ہے، اس کی بریکیں بھی اسی حساب سے مضبوط ہوتی ہیں. دیکھو نئی گاڑی کا ایکسیلیٹر جیسے تیز ہوگا نا، بریکیں بھی کیا ہوں گی؟ کیا ہو گیا بھائی؟ نئی گاڑی کا ایکسیلیٹر ایسا ہوتا ہے کہ ادھر اشارہ کیا، پاؤں رکھا اور زوم کر کے بھاگی، تو بریک بھی ذرا سی آپ اشارہ چاہیے بریک کو، ایک دم ٹھا کر کے رکے گی. کیا خیال ہے؟ الٹ جائے گی مگر چلے گی نہیں آگے. اعصاب مضبوط ہوتے ہیں انسان کے جوانی میں، جیسے رغبت ہو رہی ہے نا گناہ کی طرف، تو اگر وہ برداشت کر کے بچنا چاہے گا ایسے ہی بریکیں بھی کیا ہوں گی؟ بولو بھائی، مضبوط. اور پرانی گاڑی میں کیا ہوتا ہے؟ پورا ایکسلیٹر پہ پاؤں رکھ کے کھڑے ہو جاؤ، پھر وہ ڈک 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 کر کے چلے گی آگے، جس طرف آپ جانا چاہ رہے ہو ادھر جائے گی، جائے گی سوچے گی پہلے جانا ہے کہ نہیں جانا ہے. ہیں بھائی، جائے گی ڈک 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 ڈک، آواز آئے گی، شور زیادہ مچائے گی، کام کم کرے گی، شور بہت مچائے گی، ہاں ہاں آوازیں آ رہی ہیں، آدمی کہے گا پتہ نہیں شاید میں نائٹ رائڈر میں بیٹھا ہوا ہوں. پھر وہ اتنی آرام آرام سے پک اپ پکڑے گی، پھر جب آپ نے بریک لگائی 5-10 کو بھیڑتے ہوئے 25-30 تو بندے مارے گی آگے جا کے. میں نے ایک دفعہ پرانی گاڑی خریدی تو مجھے پہلے تجربہ نہیں تھا کہ کس طرح سے ٹوپیاں کرائی جاتی ہیں نا، تو وہ میں نے کہا چلو ہاتھ صاف کرنے کے لیے اچھی ہے. تو میں جب وہ ڈرائیور جو بیچ رہے تھے نا گاڑی، ان کے ساتھ سائڈ پہ بیٹھا، اچھا میں گاڑی چلانے کے لیے بیٹھا، میں نے کہا چیک کروں، تو ایکسیلیٹر کا یہی حال تھا جو میں نے آپ کو بتایا. انہوں نے زمین آسمان کے قلابے ملا دیے گاڑی کی تعریف، یہ گاڑی 78 کرولا ہے، 78 کرولا جو ہے نا ساری ٹیکسیوں میں یہی چل رہی ہے، 78 کرولا نام تھا بھائی 78 کرولا کا. ہم نے کہا چلو یار میں 75 کا ہوں تو 78 کی پھر بھی ہم سے تو نہیں ہے. تو ہم نے کہا ہاتھ صاف کرنے کے لیے اچھی ہے. اب ہم جب بیٹھے تو اس میں عجیب عجیب چیزیں آ رہی ہیں، تو میں نے جب سب سے زیادہ جب مجھے دھچکا لگا نا، بریک لگائی تو نہیں لگی. تو انہوں نے کہا اس کی بریک 3-4 دفعہ لگائیں گے تو لگے گی. 3-4 دفعہ لگائیں گے تو لگے گی. میں نے کہا کوئی بندہ سامنے آ گیا تو یہ گاڑی میں لکھ کے لگاؤں میں آگے کہ تیسری دفعہ میں لگے گی؟ بھائی آپ اتنا فاصلہ گاڑی سے رکھیں کہ تیسری دفعہ میں آپ، یعنی ٹکر ہوئی تو آپ کی ذمہ. میں نے کہا آگے اس پہ کیا لگا دو؟ بورڈ لگا دو کہ بھائی یہ تیسری دفعہ میں لگے گی. میں نے کہا لے پکڑ بھائی اپنی گاڑی، یہ 78 کرو، ہم 75 کے اس سے اچھے ہیں، اللہ کا شکر ہے. کیا خیال ہے؟ ہم 75 کے اس سے، اللہ کا ہماری پھر بھی پہلی دفعہ میں لگ جاتی ہے بریک. تو انسان کی عمر، مقصد بوڑھوں کا مذاق اڑانا ہرگز نہیں ہے، لیکن ایک حقیقت ہے کہ جب انسان کی عمر زیادہ ہوتی ہے تو اس کی میں اندر خواہشات تو کم ہوتی ہیں، لیکن اگر کسی طرف اس کا دل مائل ہو گیا تو بریک نہیں لگی، اس میں اعصابی قوت نہیں ہوتی، وہ روک نہیں پائے گا اپنے آپ کو. اسی وجہ سے وہ اگر بد نظری جوانی میں نہیں چھوٹی تو بڑھاپے میں نہیں چھوٹتی. جوانی میں آپ کنجوس تھے تو بڑھاپے میں سخی نہیں ہو سکتے، یہ دماغ میں رکھو، ٹھیک ہے نا. جوانی میں آپ نے اچھے کام نہیں کیے تو بڑھاپے میں اب تیر نہیں مارو گے. یہ جو بوڑھے ہمیں مسجدوں میں نظر آتے ہیں یا اچھے کام کرتے ہوئے، یہ وہ ہوتے ہیں جنہوں نے جوانی اچھی گزاری ہوتی ہے. بڑھاپے میں فلمیں دیکھنے کا شوق بڑھتا ہے، یاد رکھو. بوڑھوں میں جو انٹرنیٹ پر بیہودہ فلمیں دیکھنے کا رجحان ہے وہ زیادہ ہے ان بوڑھوں میں جن کو جوانی میں یہ چسکے لگ چکے تھے. حالانکہ ان کو وہ لذت نہیں آتی، وہ مزہ نہیں آتا، مگر ان سے برداشت نہیں ہوتا. جس نے جوانی میں کنٹرول کر کے چھوڑ دی، بڑھاپا اچھا گزرے گا اس کا.
तो ब्रेक जो है ना, जैसे आपका एक्सीलेटर तेज़ है तो ब्रेकें भी अभी क्या हैं, मजबूत हैं। तो याद रखो, इसी तरह गैर मुस्लिम वो उसको अय्याशी नज़र आती है कुफर में, लेकिन इस्लाम लाने वाले भी क्या होते हैं, जवान ही होते हैं ज़्यादातर, जवानों को अय्याशी भी, लेकिन वो छोड़ देते हैं, बर्दाश्त करते हैं सब। बुढ़ापे में इस्लाम बहुत आसान है, मगर बूढ़ों में इस्लाम का रेशो ख़त्म तो नहीं है लेकिन बहुत कम है, वो नहीं आते, वो कहते हैं छोड़ो यार एक ज़िंदगी गुजारने बस। हालांकि उनको पता है कि हम गलत मज़हब पे थे, क्या जा रहा है कलमा पढ़ने में भाई, अब आपको तो अब सारी ज़िंदगी नमाज कभी नहीं हम कहेंगे, हज भी अब इस बुढ़ापे में फ़र्ज़ नहीं होगा, कुछ भी नहीं करना है, कलमा पढ़ना है, पांच टाइम नमाज़ें शुरू कर देनी है। रमज़ान के रोज़ों में भी रियायत हो गई है कि जो बहुत ज़्यादा बूढ़ा हो वो फ़िदिया भी दे सकता है। कुछ भी नहीं करना, कलमा पढ़ना है और इसी घर में रह लो, ये थोड़ी कह रहे ख़ानदान को छोड़ के जाओ, लेकिन एक कलमा ज़बान से नहीं निकले, वो कुव्वत फ़ैसला ख़त्म हो गई, कॉन्फिडेंस ख़त्म हो गया, ज़रा सी भी मुखालफत बर्दाश्त करने की सलाहियत नहीं रही। तो इसलिए इस उम्मीद पर कि अल्लाह 99 साल में तौबा कबूल करता है, 99 का इंतज़ार मत करो। और एक बात ये भी रखो कि तौबा तो कबूल होगी मगर वो मकाम नहीं मिलेगा जो उस शख्स का है जो शुरू से दीन पे चलता आ रहा है। समझ में आ रही है बात, जो शुरू से दीन, क्योंकि वो कई साल से नमाज पर है तो वो इतना आगे जा चुका है कि अब आपने ट्रैक चेंज कर तो दिया, जहन्नम वाला ट्रैक नहीं अब जन्नत वाला है, लेकिन वो बहुत आगे जा चुका है और आप उससे बहुत पीछे हो, बहुत पीछे हो, वहाँ तक अब वो निकल गए आगे। तभी कुरान में आता है वस्साबिकून अस्साबिकून उलाइकल मुकर्रबून, कुछ लोग अहले जन्नत में से होंगे और कुछ साबिकीन में से होंगे जो जन्नत में भी बहुत आगे जा चुके होंगे। तो इसी वजह से नबी ने फरमाया ना, क़यामत के दिन अल्लाह 7 आदमियों को अर्श के साए में जगह देगा, इनमें एक वो भी है शाबुन नशाफ़ी इबादतिल्लाह अज़्ज़ा वजल, जिसने जवानी में अल्लाह की इताअत की हो। तो तौबा तो सबकी कबूल है, 99 साल में भी जाओगे जन्नत में, जहन्नम में नहीं जाओगे, लेकिन दर्जात में बहुत ज़्यादा बोलो भाई फ़र्क होगा। इसलिए मैंने अक्सर दीनदार देखे हैं, एक हम बचपन की बात कर रहा हूँ कि 25-26 साल की उम्र में हमारे, मैं तो छोटा था उस वक्त, वो उनकी उम्र 25 साल थी, उन्होंने तौबा की, दीन पर आ गए, अब तक कायम है अल्हम्दुलिल्लाह। उनको अफसोस होता था कि मैंने जो 10 साल की उम्र ज़ाया की, इसकी किसी तरह तलाफ़ी हो जाए। सिर्फ 10 साल उनके ज़ाया हुए थे, 15 से लेके 25, बालिग हो जाते हैं इंसान 15 में, इस 10 साल पे उनको क्या होती थी, निदामत। तो ये सच्ची तौबा की अलामत होती है कि इंसान को पिछले पर निदामत हो कि यार वो टाइम भी निकल गया हाथ से, कहाँ तक पहुँच चुके होते। मैंने कहा ये सच्ची तौबा की अलामत है, मैंने कहा इसकी तलाफ़ी अब ये हो सकती है कि जो 10 साल एक नॉर्मल आदमी जितनी इबादत करता है, आप अगले 10 में उससे डबल कर लो, क्या ख्याल है भाई, यही हो सकता है। जैसे गुलुकार ने तौबा की थी ना, वाकया मैं अक्सर सुनाता हूँ, ज़िंदगी गानों में गुजारी, तो हमारे हजरत के पास आए थे, उनका इंतकाल हो गया, तो उन्होंने हजरत से कहा कि मैंने ज़िंदगी गानों में गुजारी, गाने गाता रहा मैं, अच्छी आवाज़ थी मेरी, तो अब मुझे ख्याल हुआ कि तौबा तो अल्लाह ने कबूल कर ली, अब जन्नत के ट्रैक पर तो इंशाल्लाह चल पड़े, लेकिन पिछली की तलाफ़ी भी होनी चाहिए, तो मैंने 10-15 साल ज़ाया किए। तो अब उनके जहन में यही आया कि ये अच्छी आवाज़ मैं तिलावत में लगाऊँ, अब क्या ख्याल है। तो इस तरह के जो लोग तलाफ़ी करते हैं, उलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, कुरान कहते हैं अल्लाह इनकी गुनाहों को नेकियों में तब्दील कर दे, तो इनकी तलाफ़ी होती है, ये भी उसी मकाम तक पहुँच जाते हैं। तो फिर कुछ ऐसा करना पड़ता है, नहीं तो चलो जन्नत भी मिल गई, बड़ी बात है यार, 99 साल में इतनी बदमाशी अल्लाह माफ़ कर दे, वो दर्जात ना मिले जन्नत, छोटा सा खांचा भी मिल गया जन्नत का, और क्या, एक आध हूर भी मिल गई, क्या ख्याल है एक आध हूर भी मिल गई तो भी सस्ता सौदा नहीं है, बहुत अच्छा सौदा है ये। तो अल्लाह ताला हम सब को अपनी रहमत का मुस्तहिक बनाए। ये जो बात थी अधूरी रह गई है कि जब अल्लाह रहमत है उसमें इतनी, तो हमें डराता क्यों है, तो असल में अल्लाह अपने आप से नहीं डराता, अपनी नाफरमानी से डराता है, कि जो इतना रहीम है, इतना करीम है, वो माफ़ करेगा करेगा करेगा, लेकिन हर चीज़ की एक लिमिट होती है, उस लिमिट से आगे क्रॉस करोगे तो फिर उसका गज़ब जोश, क्योंकि गज़ब ख़त्म नहीं हुआ है उसमें, इसलिए अल्लाह डरा रहा है कि अल्लाह की नाफरमानी से डरो। यख्शौन रब्बहुम बिलगैब, जो अपने रब से बग़ैर देखे डरते हैं, क्या मतलब, रब की नाफरमानी से डरते हैं, गुनाह से डरते हैं। तो हमें रब से महब्बत करने का हुक्म है, डरना है रब की नाफरमानी से, समझे, यानी अल्लाह नाफरमानी पे सज़ा देता है, तो रब से तो महब्बत की जाती है, अल्लाह के क़ुर्ब हासिल किया जाता है, तभी अहलुल्लाह को नमाज़ों में मज़ा आता है, क्योंकि वो अल्लाह से करीब हो जाते हैं ना नमाज में, तिलावत में मज़ा आता है उनको। तो हमें अल्लाह से महब्बत का हुक्म है,
لیکن ڈرنا وہاں ہے جہاں اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے.